अस्सलाम वालेकुम जी। आज की इस वीडियो में एक छोटी सी लेकिन बहुत ही कमाल की चीज़ की बात करेंगे जो आपके घर के अंदर मौजूद है, लेकिन आपको इसके फ़वाइद का शायद अंदाज़ा नहीं है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं किशमिश की। और इस किशमिश का पानी खाली पेट पीने से कितने ज़बरदस्त फ़वाइद आपको मिलते हैं। चाहे आप अपना जिगर साफ़ करना चाहते हैं, अपना मैदा साफ़ करना चाहते हैं, या अपनी अंतड़ियों की क्लींजिंग करना चाहते हैं, या अपनी जिल्द को साफ़ करना चाहते हैं, या आपके अंदर खून की कमी है, अनीमिया है, या आप अपना वज़न मेंटेन रखना चाहते हैं, या खुदा ना खास्ता ख़वातीन के अंदर हार्मोन्स का इम्बैलेंस है, हार्मोन्स गड़बड़ हैं, वो ठीक करना चाहती हैं, तो सभी बीमारियों के लिए अलग अलग तरीका है रेज़न वाटर को इस्तेमाल करने का। किशमिश के पानी को किस तरह से बनाना है इस वीडियो में हम जानेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर ताहिर। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो आजकल हर चीज़ बड़ी कामयाबियों के गिर्द घूमती है, लेकिन हम अक्सर छोटी छोटी चीज़ों को भूल जाते हैं। लेकिन रोज़मर्रा की ये छोटी छोटी आदतें आपको बड़े मकसद तक पहुंचने में मदद देती हैं। सेहत के मामले में भी ऐसा ही है। अक्सर छोटी छोटी रोज़ाना की आदतें ही बड़ी तब्दीली लेके आती हैं। सुबह सबसे पहले खाली पेट किशमिश का भिगोया हुआ पानी पीना भी एक ऐसी ही आदत है। ये बज़ाहिर तो छोटी सी बात लगती है, लेकिन आयुर्वेद में किशमिश के पानी को हार्मोन्स को मुतवाज़न करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। हाजमे को बेहतर बनाने में मदद देता है, खून को साफ़ करने में, और आपकी बॉडी को, आपके जिगर को डिटॉक्स करने में हेल्प करता है। ये ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए बहुत ही मुफीद है जो थकन, बेरौनक जिल्द, तेज़ाबियत या कब्ज़ का शिकार होते हैं। तो आइए देखते हैं कि सुबह खाली पेट किशमिश का पानी पीने के क्या ताकतवर ज़बरदस्त फ़वाइद हैं। और साथ ही आखिर में आपको किशमिश का पानी बनाने के 4 ज़बरदस्त तरीके भी बताऊंगा जो मुख्तलिफ मसाइल के लिए आपकी हेल्प करेंगे। तो सुबह ही आखिर किशमिश का पानी क्यों पीना चाहिए? किशमिश जब रात भर पानी में आप भिगो देते हैं तो वो महज एक मीठा खुश्क फल नहीं रहती, बल्कि भिगोने के अमल से उसकी जो बैरूनी तह है वो नरम हो जाती है और ग़िज़ाई अज्जा को पानी में खारिज होने देती है। इससे ग़िज़ाई अज्जा जिस्म के लिए ज़्यादा काबिल जज़ब हो जाते हैं और किशमिश हज़म करने में आपको आसानी हो जाती है। तो किशमिश के पानी का पहला फ़ायदा ये है कि यह हाजमे को बेहतर बनाता है। किशमिश में सॉल्युबल फ़ाइबर होता है वाफिर मिकदार में। ये फ़ाइबर खुराक को निज़ाम इंहिज़ाम में आगे बढ़ने में मदद देता है। जो ग़िज़ा रास्ते में कहीं अटक जाती है वो भी आहिस्ता आहिस्ता अंतड़ियों से साफ़ हो जाती है। कब्ज़ का नामो निशान नहीं रहता। सुबह सबसे पहले किशमिश का पानी पीना आपकी बॉडी के अंदर, आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर उन एंजाइम्स को मुतहर्रिक करता है जो आंतों की बेहतर हरकत में आपको मदद देते हैं, और वक्त के साथ साथ तेज़ाबियत और पेट के फूलने के अमल को कम करता है। ये पानी जिस्म में हल्कापन और हार्मोन्स में बाकायदगी लाने में मदद देता है। किशमिश के पानी का अगला फ़ायदा ये है कि आपके जिगर की सफाई करता है। किशमिश का पानी एक हल्का और कुदरती जिगर का टॉनिक है। आपको फैटी लिवर में भी फ़ायदा देता है। आपकी जिगर के अंदर जो फैट है, चिकनाई है, उसको तोड़ने में और फाजिल मादों को लिवर से खारिज करने में मदद देता है। और जब आपका जिगर सेहतमंद और तंदुरुस्त होता है तो जिस्म के अंदर तवानाई बरकरार रहती है, और फिर साथ साथ आपकी जिल्द को साफ करने में मदद देता है, क्योंकि जब अंदरूनी जहरीले मादे जिस्म के अंदर बढ़ जाते हैं तो इसके असरात आपकी स्किन के ऊपर आने लग जाते हैं। किशमिश के पानी का तीसरा फ़ायदा ये है कि किशमिश आयरन का बेहतरीन ग़िज़ाई सोर्स है। जो ख़वातीन ख़ास तौर पे अनीमिया का शिकार होती हैं, हीमोग्लोबिन लेवल उनका कम होता है, वो अगर बाकायदा इस्तेमाल करें इसको तो खून के रेड सेल्स बढ़ने लगते हैं और अनीमिया से जुड़ी अलामात जैसा कि थकन है, सांस फूलना है, चक्कर आना है, ये भी कम होने लगते हैं। और चमकदार जिल्द हासिल करना चाहते हैं तो ये इसका अगला फ़ायदा है, क्योंकि एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, एंटी एजिंग भी है। आपके चेहरे के ऊपर अगर झुर्रियाँ पड़ रही हैं, एजिंग के असरात जल्दी आ रहे हैं, तो इसको यूज़ कीजिए। जिल्द लचकदार होगी, चमकदार होगी और एजिंग के इफ़ेक्ट भी कम होंगे। खून को साफ़ करने और आंतों की सेहत को बेहतर बनाने में किशमिश का पानी बहुत ही मुफीद है।
اور جب جسم کے اندر سے زہریلے مادے خارج ہوتے ہیں تو اس کا اثر باہر آپ کی سکن پہ بھی نظر آنے لگتا ہے، جس سے دانے نہیں بنتے، بیرون کی سکن کی ختم ہو جاتی ہے، سوزش کم ہو جاتی ہے۔ خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جن کی جلد حساس ہے، سینسٹیو ہے، ان کے لیے بھی کافی فائدہ مند ہے۔ اور اگر آپ اسے زعفران کے ساتھ ملا کے استعمال کریں باقاعدگی سے، آگے چل کے بتاتا ہوں کہ کس طرح، تو کشمش کا پانی پھر آپ کے ہارمونل امبیلنس کو ٹھیک کر دیتا ہے۔ یہ خاص طور پہ ان خواتین کے لیے بھی مفید ہے جنہیں بے قاعدہ ماہواری ہوتی ہے، ہارمونز کے irregular ہونے کی وجہ سے، یا پی ایم ایس کا شکار ہوتی ہیں جسے پری مینسٹرل سنڈروم کہتے ہیں۔ مینسز آنے سے جسٹ پہلے ان کے پیٹ کے اندر بہت زیادہ درد ہوتا ہے، موڈ سوئنگز ہوتے ہیں اور چڑچڑی ہو جاتی ہیں، تو ان کے اندر بھی یہ فائدہ مند ہے۔ اور کیا آپ جانتے ہیں کہ کشمش کا پانی وزن کو قابو کرنے میں بھی مدد دے سکتا ہے؟ کشمش کا پانی چونکہ کم کیلوریز اس کے اندر ہوتی ہیں، زیادہ فائبر ہوتا ہے اور قدرتی شکر اس کے اندر ہوتی ہے جو پیٹ کو بھرنے کا احساس دیتی ہے، اور غیر ضروری انہیلدی سنیکنگ سے آپ بچ جاتے ہیں۔ یہ ہلکا قبض کشا بھی ہے، پیشاب آور بھی ہے۔ انہی خصوصیات کی وجہ سے فالتو پانی آپ کی باڈی کے اندر جمع نہیں ہوتا اور میٹابولزم کو سہارا دیتی ہے یہ، جس سے وزن نرمی سے کنٹرول کرنے میں آپ کو آسانی ملتی ہے۔ اب جی فوائد کی تو بات ہو گئی، اب کشمش کا پانی تیار کیسے کرنا ہے، کیونکہ جس طریقے سے آپ اس کو یوز کریں گے ویسے ہی نتائج آپ کو ملیں گے، چاہے آپ کا ہاضمہ خراب ہے، جلد کی چمک کم ہے، ڈیٹاکس کرنا ہے اپنے باڈی کو، ہر طریقہ مختلف فائدے دیتا ہے۔ تو کشمش کا پانی بنانے کے چند مؤثر طریقے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پہلا طریقہ ہے ان لوگوں کے لیے جو اپنے ہاضمے کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، جن کے اندر انیمیا ہے، خون کی کمی ہے، تو اس کے لیے بیسٹ یہ ہے کہ 15 سے 20 کالی کشمش لیں۔ اگر منقے والی کشمش لیں وہ زیادہ بیسٹ ہے۔ انہیں آپ آہستہ سے دھو لیں اچھی طرح، پھر آدھا کپ صاف پانی میں رات بھر بھگو کے رکھ دیں۔ صبح پانی کا رنگ قدرے گہرا ہو جاتا ہے کیونکہ اس نے کشمش کا عرق جذب کر لیا ہے۔ یہ پانی خالی پیٹ پی لیں اور کشمش بھی آپ کھا لیں۔ یہ جسم کے لیے نرم ہے، آنتوں کی حرکت کو منظم کرتا ہے اور آئرن کے جذب ہونے کو بہتر بناتا ہے اور جگر کو بھی غذائیت فراہم کرتا ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے بہتر ہے طریقہ جو کمزوری محسوس کرتے ہیں، قبض کا جن کو سامنا ہے، یا زیادہ مقدار میں جن خواتین کو مینسس کے دوران بلیڈنگ ہوتی ہے۔ اب جی دوسرا طریقہ ہے اس کو زعفران کے ساتھ استعمال کرنے کا۔ جب آپ کے ہارمونز خراب ہوں، ہارمونز کے اندر عدم توازن ہو، یا آپ اپنی جلد کو صاف کرنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ وہ 15 کالی کشمش لے لیں، اس کے ساتھ 2 سے 3 دھاگے آپ زعفران کے ڈالیں، نیم گرم پانی میں اس کو ڈال دیں، اسے رات بھر بھگو دیں اور صبح پانی خوبصورت سنہری رنگت لے لیتا ہے، ہلکی ہلکی خوشبو بھی اس میں آتی ہے۔ اگر سردیاں ہیں تو اس کو دوبارہ سے ہلکا سا گرم کر کے آپ اس کو سپ سپ کر کے پی سکتے ہیں۔ اور یہیں پہ ایک ٹپ یہ ہے کہ اگر اس کے اندر آپ آدھا لیمو نچوڑ لیں پانی کے اندر صبح کو، تو آپ کی جلد کو اور بھی زیادہ فائدہ ملے گا، کیونکہ وائٹامن سی کا بیسٹ سورس ہوتا ہے لیمو، اور خاص طور پہ خواتین جن کے ہارمونز خراب ہیں ان کے لیے یہ طریقہ سب سے بیسٹ ہے۔ اب تیسرا طریقہ ہے جی کہ اگر آپ ڈیپ ڈیٹاکس چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ اندر سے گہرائی سے آپ کی باڈی کے اندر سے فاضل مادے نکل جائیں، تو کشمش کے پانی کو ابال کے آپ نے یوز کرنا ہے۔ اس کے لیے تقریباً آپ 30 کالی کشمش لے لیں اور انہیں 1.5 کپ پانی میں 5 سے 7 منٹ تک ابالیں۔ پانی جب 1 کپ رہ جائے اسے ٹھنڈا ہونے دیں، پھر اس پانی کو چھان لیں، اسے نیم گرم یا کمرے کے درجہ حرارت پہ آپ آہستہ آہستہ پئیں۔ یہ طریقہ کشمش کی جو ڈیٹاکسیفائنگ خصوصیات ہیں ان کو مزید بڑھا دیتا ہے۔ یہ خاص طور پہ اس وقت مفید ہوتا ہے جب آپ کا ہاضمہ سست محسوس ہو، آپ کو جلد پہ دانے نکل آتے ہوں، منہ کا ذائقہ کڑوا لگنے لگے، یا جگر کے اندر فاضل مادے ہیں تو ان کو خارج کرنے میں یہ آپ کی ہیلپ کرتا ہے۔ اور آخر میں ایک طریقہ ہے جی سنہری کشمش کو یوز کرنے کا۔ سنہری کشمش کا جو پانی ہوتا ہے یہ وزن کم کرنے میں فائدہ مند ہے۔ اگر آپ کا جسم بھاری محسوس ہوتا ہے یا آپ کو اکثر پیٹ پھولنے یا سستی کا احساس ہوتا ہے، تو آپ کالی کشمش کی بجائے سنہری کشمش استعمال کر سکتے ہیں۔ 15 سنہری کشمش رات بھر پانی میں بھگو دیں، اگلی صبح وہ پانی پی لیں۔ سنہری کشمش کالی کشمش کے مقابلے میں ہلکی اور کم میٹھی ہوتی ہے۔ تو دوستو اپنی صبح کی روٹین کے اندر 1 گلاس کشمش کا پانی شامل کرنا آپ کا ایک بہت ہی دانشمندانہ فیصلہ ہوگا۔
بہت سے طاقتور نسخوں کی طرح اس کی طاقت بھی تسلسل میں ہے۔ 1 یا 2 دن استعمال کرنے سے آپ کو کچھ رزلٹس نظر نہیں آئیں گے، کم از کم 1 مہینے تک یوز کریں، واضح اثرات آپ کو نظر آئیں گے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو لائک کر دیجئے گا، شیئر کر دیجئے گا۔ ملتے ہیں اس طرح کی اگلی کسی انفارمیٹیو ویڈیو کے اندر۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔